ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. مسلم لیگ قاف کے صدر چودھری شجاعت حسین نیب کے سامنے پیش ہو گئے. نیب لاہور نے آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں مسلم لیگ قاف کے صدر چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کو طلب کیا تھا. چودھری شجاعت حسین نیب لاہور کے دفتر پہنچ گئے ہیں جہاں نیب کی ٹیم ان سے پوچھ گچھ کرے گی. ذرائع کا مزید کہنا ہے چودھری پرویز الہی نے آج پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کے الیکشن کے باعث نیب میں پیش ہونے سے معذرت کر لی ہے.